العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما على بقية الله في الأراضين وحجته على العالمين الإمام المهدي المنتظر والحجة الثاني عشر لعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم صلوات بھیجی محمد آج نو محرم ہے اور جس کو تاسوعا کہا گیا ہے اور وہ اس اعتبار سے بھی آج کا دن کربلا کے حوالے سے شہرت رکھتا ہے کہ آج ہی کا وہ دن تھا کہ امام حسین علیہ السلام کے حکم سے حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام نے عمر سعد و شمر سے ایک دن کے لیے جس کو ہم مہلت کہیں تو زیادہ اچھا ہے کہ لشکر یزید کو ایک دن کی مہلت دی ورنہ تو عام طور پہ جو کتابوں میں لکھا ہے کہ اس سے ایک دن کی مہلت مانگی مہلت مانگی نہیں ہے مہلت دی ہے تاکہ تم سوچو کہ تم یہ دنیا کا سب سے بدترین کام کرنے جا رہے ہو یعنی فرزند رسول الثقلین کا قتل لہذا آج کا دن بھی تاریخی اعتبار سے اور کربلا کے اعتبار سے بہت زیادہ شہرت رکھتا ہے ورنہ اصل میں جنگ میدان کربلا میں حقیقت میں آج جنگ ہو جانا چاہیے تھی لیکن امام نے ایک دن کی ان کو مہلت اور دی اب کیونکہ وہ مہمان جو ہمارے یہاں چاند رات کو آیا تھا اعضا خانے سج گئے تھے لیکن کل یہ اعضا خانے اجڑ جائیں گے اور ایسا لگے گا کہ آنے والا مہمان جو بڑی سج دھج کے ساتھ ہمارے اعضا خانوں کو سجانے آیا تھا وہ اس دنیا سے چلا گیا ہر سال بالکل یہی کیفیت ہوتی ہے کہ جیسے واقع کربلا آج اور اسی سال ہوا ہے یہ تازگی ہے اور دو ہی چیزوں میں آپ دیکھیں کہ بہت تازگی ہے ان میں پرانا پن محسوس نہیں ہوتا ان کے اندر کہنگی محسوس نہیں ہوتی اور وہ قرآن اور اہل بیت آپ روزانہ قرآن مجید کی تلاوت کریں آپ کو کبھی محسوس نہیں ہوگا کہ میں نے بار بار ان سوروں کو پڑھا ہے لیکن آپ کو محسوس نہیں ہوگا بلکہ آپ کو ہر مرتبہ تلاوت کرنے میں ایک لطف محسوس ہوگا ایک روح میں پاکیزگی محسوس ہوگی ایک لذت ہوگی اس تلاوت میں اسی طریقے سے تذکرہ اہل بیت کتنی دفعہ سن لیں کتنی دفعہ پڑھ لیں کتنی دفعہ رو لیں لیکن آپ کو محسوس نہیں ہوگا جو ہمارے یہاں مومنین بزرگان 70 سال 80 سال 90 سال کے ہیں پروردگار عالم ان کو اور لمبی عمر عطا فرمائے اور اسی طرح فرش عزا پر آتے رہیں کہ ایک ایک واقعے کو
شہادت کے ایک ایک واقعے کو کئی کئی سو مرتبہ سنا ہے، لیکن جب کوئی خطیب کوئی ذاکر اس کو بیان کرتا ہے تو کیا محسوس ہوتا ہے میرا سنا ہوا ہے؟ کبھی محسوس ہوتا ہے کہ آنکھ سے آنسو جاری نہ ہو؟ نہیں، بس جیسے قرآن میں تازگی ہے ویسے ہی تذکرہ اہل بیت میں تازگی ہے، کیونکہ دونوں ہم پلہ ہیں. اللہ کے رسول فرما کے گئے تھے انی تارک فیکم الثقلین، میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. تو جو کمالات، جو فضائل، جو خصوصیات، جو امتیازات قرآن مجید کے لیے ہیں وہ سارے کے سارے اہل بیت علیہ السلام کے لیے. ان میں سے ایک یہ بھی ہے، دیکھیے جو علماء امامیہ ہیں انہوں نے تو خیر بہت کچھ لکھا، لیکن اس کے علاوہ جو علماء اہل سنت ہیں منصف مزاج، انہوں نے بھی کوئی کمی نہیں چھوڑی ہے، بہت کچھ لکھا ہے یزید کے بارے میں. لیکن ایک چھوٹا سا گروہ ہے جو ابن تیمیہ کا گروہ ہے، جو یزید اور اس کے ساتھیوں کی تعریف کرتے ہیں اور ان کو حق بجانب مانتے ہیں، یعنی ان کی ٹھٹائی آپ دیکھیں. ان لوگوں نے بہت کچھ لکھا ہے کربلا کے حوالے سے اور عاشورے کے حوالے سے. کوشش یہ کی ہے کہ یزید اور اس کے ملعون ساتھیوں کو بے خطا قرار دیا جائے اور عزاداری کو نعوذ باللہ کم تر اور بیکار ثابت کیا جائے. ہیں بہت ساری باتیں، ظاہر ہے اتنے مختصر سے وقت میں آپ کے سامنے کیا عرض کروں. ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ جو گھڑی ہوئی ہے کہ کسی کے اوپر نوحہ نہیں کرنا چاہیے، کسی کے مرنے پر گریبان چاک نہیں کرنا چاہیے، منہ پہ تماچے نہیں مارنے چاہیے، وغیرہ وغیرہ، اور اس کو وہ منطبق کرتے ہیں امام حسین علیہ السلام پر. اسی طرح سیاہ لباس کے بارے میں ہے، گریے کے بارے میں، ماتم کے بارے میں ہے، نیاز کھلانے کے بارے، بہت سارے اعتراضات ہیں، لیکن علماء امامیہ اس کا جواب دیتے رہے ہیں اور کہا کہ کب تلک روئیں گے، کب تلک ماتم کریں گے، ہمیں کسی کی ہدایت اور کسی کی ہمدردی کی ضرورت نہیں ہے. امام سجاد 35 سال تک روئے، سوال یہ کہ 36-37 سال کیوں نہیں روئے، 35 سال کیوں روئے؟ اس کا جواب یہ کہ جب تلک امام زندہ رہے آخری دم تک اپنے بابا کا ماتم کرتے رہے. اور جب کسی نے سوال کیا تھا کہ آپ کب تلک روئیں گے تو امام سجاد نے جواب دیا تھا جو ہمارے لیے کافی ہے. سوال کرنے والے سے کہا یعقوب کتنا روئے تھے جب ان کا ایک بیٹا یوسف گم ہوا تھا، وہ بھی مرا نہیں تھا، وہ ان کی آنکھوں کے سامنے ذبح نہیں ہوا تھا. تو راوی نے جواب دیا وہ تو بہت سال روئے، ایک بیٹا گم ہوا. امام نے فرمایا میری آنکھوں کے سامنے اتنے سارے یوسف ذبح کر دیے گئے، لہذا امام رویا کرتے تھے. کتنا روتے تھے؟ ہاں عبادتوں میں کوئی کمی نہیں تھی، ریاضتوں میں کوئی کمی نہیں تھی، پانی آتا تھا اس کو دیکھ کے روتے تھے. یہ وہی پانی ہے جو میرا بابا حاصل نہ کر سکا، میرے بابا کو پیاسا مارا گیا. کھانا آتے تھے روتے تھے. اسی طریقے سے امام اتنا گریا کرتے تھے کہ جب کوئی مدینے کے باہر سے مدینے میں داخل ہوا اور وہ امام کے گھر کے نیچے سے گیا تو اس نے اپنے لباس کو اونچا کرنا شروع کیا. کنیز نے کہا یہ کیا کر رہا ہے؟ کہا اوپر سے پانی گر رہا ہے میرے کپڑے مثلاً. اس سے کہا، اس نے کہا کہ کپڑے خراب ہو جائیں گے. تو اس کنیز نے جواب دیا کہ یہ کوئی عام پانی نہیں ہے، یہ سید سجاد کی آنکھ کے آنسو ہیں. میں نے سنا سید سجاد اتنا گریا کرتے تھے، اتنا روتے تھے اپنے بابا حسین پر اور شہداء کربلا پر. لہذا یہ کہنا کہ کتنے دن روئیں گے، ابن حجر مکی نے اپنی کتاب سوائط محرقہ میں یہ لکھا ہے کہ جب اللہ نے سورج کو خلق کیا اس دن سے لے کر
10 محرم 61 ہجری کی صبح کو بھی سورج نکلا طلوع ہوا تو بالکل سفید تھا، بالکل سفید تھا، لیکن جب عصر عاشور امام حسین شہید ہوئے تو سورج بالکل سرخ رنگ کا ہو گیا، اور اسی کیفیت میں وہ غروب ہوا۔ اب جو 11 محرم کو سورج نکلا تو اب اس کی روزانہ جیسی روشنی نہیں تھی، وہ تمازت آفتاب نہیں تھی، بلکہ اب جو سورج نکلا تو سرخ ہو کر نکلا۔ لہذا آپ روزانہ سورج کو دیکھیں، جب بھی صبح کو روزانہ سورج طلوع ہوتا ہے تو سرخ رنگ کا ہوتا ہے، اور جب غروب ہوتا ہے تو بھی سرخ رنگ کا ہوتا ہے۔ شہادت حسین کے بعد یہ سورج اس دن سے لے کر قیامت تک جب بھی طلوع و غروب ہوگا تو سرخ رنگ کا طلوع ہوگا، سرخ رنگ کا غروب ہوگا۔ یعنی یہ کہا جائے سورج صبح شام غم حسین میں سرخ ہو جاتا ہے، غم حسین کا یہ ماتم کرتا ہے، گریا کرتا ہے، روزانہ ہمیں شہادت حسین یاد دلاتا ہے۔ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کا دن 10 محرم، یہ جو آج تک فرش ادا بچھا ہوا ہے اور انشاءاللہ بچھا رہے گا، ماتم ہوتا رہے گا، آزاداری ہوتی رہے گی، چاہے کوئی کتنے ہی رکاوٹیں پیدا کرے، کتنی کوششیں کرے، اس لیے کہ یہ دعائے زہرا ہے، یہ سیدہ زینب کی کوششیں ہیں اور ان کی خواہش ہے۔ لیکن غم میں کچھ کمی واقع ہو سکتی ہے، وہ اس وجہ سے کہ جو مراسم عزا ہیں ان پر عمل پیرا ہونا چاہیے۔ اور وہ کیا ہیں کہ جب 10 محرم آئے تو گریبان کو چاک کر دینا چاہیے، یعنی گریبان کو کھلا رکھے، بٹن نہ لگائیں، آستینوں کو چڑھا کے رکھیں، ممکن ہو تو پا برہ نہ ہو، ورنہ سر برہ نہ تو ہونا ہی ہے، ممکن ہو سر میں خاک ڈالیں اور پورا دن روئیں، گریا کریں، اور گریا کر کے اگر تھک جائیں تو چہرے پر آثار غم رہنا چاہیے۔ سلام و دعا سے پرہیز کریں، اور ایک دوسرے سے ملیں تو ایک دوسرے کو پرسا دیں، بغل گیر ہوں، جیسے کوئی رشتہ دار کا انتقال ہوتا ہے تو ایک دوسرے سے ملتے ہیں، اس کو پرسا دیتی ہیں۔ اسی طریقے سے روزے عاشورہ کوشش کریں کہ کچھ کھائیں اور پئیں نہیں، کب تک؟ عصر عاشور تک فاقے سے رہیں، اس لیے کہ تاسیہ امام، کیونکہ امام کو جو 3 دن ہو گئے تھے کھانا اور پانی نہیں ملا، لہذا امام کا محبت اور عشق میں یہ ذمہ داری ہے مومن کی کہ وہ فاقے سے رہیں، اور غمگین و محزون رہیں، اپنا حال احوال ایسا رکھیں کہ واقعی دیکھنے والے کو اندازہ ہو کہ یہ غمگین ہے۔ اس کے بعد جو روایات آگے بڑھتی ہیں، سیاہ لباس، آغا میلانی نے اور علماء نے ان روایات کو نقل کیا ہے کہ سیاہ لباس جو ایام عزام مومنین زیب تن کرتے ہیں، یا یہ شال عزا گلے میں ڈالتے ہیں، یہ کسی عالم کی ایجاد نہیں ہے۔ جب امام سجاد علیہ السلام قید شام سے چھوٹ کر آئے تھے تو امام نے مدینے کے باہر جو قیام کیا تھا، اور بشیر بن جزلم جو تھا اس کے گلے میں امام نے شال عزا ڈالی تھی، اور کہا تھا اب جا کے مدینے میں خبر کر۔ سیاہ لباس روایات میں موجود ہے،
کہ امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام شہید ہوئے تو سیدانیوں نے ایک سال تک سیاہ لباس پہنے، ایک دن دو دن نہیں، ایک سال تک، اور کوئی بناؤ سنگھار نہیں کیا، اسی طرح امام حسین علیہ السلام کی شہادت پر۔ لہذا اہل بیت علیہ السلام سے محبت رکھنے والوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے آپ کو اس طرح غمگین رکھیں کہ ان کو اندازہ ہو دیکھنے والے کو کہ کائنات کی سب سے عظیم ہستی اس دنیا سے رخصت ہو گئی، اور نہ صرف رخصت ہوئی بلکہ مظلومانہ شہادت۔ بعض لوگ اپنی منطق اور اپنے فلسفے اور مقصد کے تحت بہت ساری ایسی باتیں کہہ جاتے لکھ جاتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام کی مظلومیت کچھ اور تھی، ان کی پیاس کو زیادہ بیان کیا گیا، ان کی بھوک کو زیادہ بیان کیا گیا۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ میں ایسے ریسرچ کرنے والے اور ایسے مفکروں کی بات مانوں یا امام سجاد کی بات مانوں کہ جب امام سجاد نے اپنے بابا کی قبر بنائی تو قبر پر جو لکھا انگشت شہادت سے وہ یہی تھا کہ یہ قبر ہے میرے پیاسے بابا حسین ابن علی کی۔ سید سجاد جو وارث عزا ہے، جو وارث غم حسین ہے، وہ اپنے بابا کو پیاسا اور مظلوم کہہ کے یاد کر رہا ہے۔ بس عزیزو، میں زیادہ آپ کو زحمت نہیں دینا چاہتا، اور وہ آخری بات یہ ہے کہ کل کے دن زیارت عاشورا پڑھی جائے۔ یوں تو انسان روز پڑھے، آپ سال بھر علماء و خطباء سے زیارت وارثہ کے فضائل اور فائدے سنتے رہتے ہیں، زیارت عاشورا کے فضائل سنتے ہیں، کل کے دن زیارت عاشورا اس ہم نے بالکل ضرور پڑھنا چاہیے۔ اس لیے کہ زیارت عاشورا پڑھنے والے کو امام باقر علیہ السلام نے قسم کھا کے کہا ہے، لیکن جو لوگ کربلا میں ہیں وہ اپنی جگہ، وہ بہت بڑی فضیلت اور ثواب حاصل کر رہے ہیں، لیکن ہر مومن کربلا نہیں جا سکتا اور پہنچ سکتا۔ راوی نے جب امام باقر علیہ السلام سے کہا کہ مولا آپ نے جو زیارت قبر حسین کے فائدے، ثواب اور فضیلت بتائی، مولا ہر کوئی تو نہیں پہنچ سکتا، تو امام نے فرمایا اگر ہمارا چاہنے والا حسین کی معرفت رکھتے ہوئے اس زیارت کو زیر آسمان پڑھے، چھت پہ جا کے پڑھے، جنگل بیابان میں جا کے پڑھے، تو امام فرماتے ہیں دیکھیں زیارت حسین کرنے والے کا ثواب کتنا ہے، روایات میں ہزار حج کا بھی ثواب آیا ہے، ایک لاکھ حج کا بھی ثواب آیا ہے، ایک لاکھ جہاد کا ثواب آیا، ایک لاکھ عمروں کا ثواب آیا، ایک لاکھ غلاموں کو آزاد کرنے کا ثواب آیا۔ ان تمام روایات کو جمع کریں، پھر امام فرماتے ہیں کہ اگر کوئی ہمارا چاہنے والا روزے عاشورا زیارت عاشورا پڑھے گا، خدا کی قسم اس کو اتنا ہی ثواب ملے گا جو قبر حسین کی زیارت کے لیے گیا ہے۔ زیارت عاشورا اس کو ترک نہ کریں، کوشش کریں، روزانہ پڑھیں، زندگی بھر پڑھیں۔ بہت سارے واقعات میرے ذہن میں آ رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ مجھے وقت کے اندر اپنی بات کو تمام کرنا ہے۔ آج 9 محرم، اور میں مسلسل اور ہر مجلس میں مسلسل ہر روز شہداء کربلا کا تذکرہ ہو رہا ہے، لیکن آج مجھے جس شہید کا ذکر کرنا ہے کہ جب شب عاشور آئی تھی اور امام حسین نے محضر شہادت پڑھا اور جناب قاسم کا نام نہیں آیا تو تڑپے۔ امام حسین علیہ السلام نے اس کے بعد ارشاد فرمایا، میرے لال تم تو کیا، کل تو تمہارا چھوٹا بھائی علی اصغر بھی میدان شہادت اور میدان کربلا میں جا کے اس عظیم رتبے کو حاصل کرے گا۔ غیرت ہاشمی نے جوش مارا، کہا تو قاسم پریشان تھے، ایک مرتبہ کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے چچا جان کیا یہ اشقیہ خیموں میں آ جائیں گے جو میرے بھیا کو یہاں آ کے شہید کریں گے،
امام نے فرمایا نہیں میرے لال، میں اپنے بچے کو پانی پلانے لے کے جاؤں گا اور وہ تیر سہ شعبہ کا شکار ہوں گے۔ میں کہوں گا مولا آپ نے قاسم کو یہ کہہ کے دلاسا تو دے دیا، لیکن واقعی جب آپ دنیا سے گئے یہ ظالم تھے اور خیام حسینی۔ صبح عاشور نمودار ہوئی، امام کے تمام اصحاب مارے گئے، اب حسین یکا و تنہا میدان کربلا میں پہنچے، آواز دی ہل من ناصر ینصرنا، ہے کوئی جو ہماری مدد کرے؟ شہداء کے گردنوں سے آواز آئی، مولا ہم آپ کی مدد کے لیے تیار ہیں مگر کیا کریں، موت نے ہمیں مجبور کر دیا ہے، اگر ہمیں زندہ کیا جائے تو بار بار آپ کی مدد کریں گے۔ امام نے دعائے خیر دی اور اس کے بعد امام خیمے کی طرف متوجہ ہوئے، آواز سنی، سیدانیاں رو رہی ہیں، ایک گریہ شیون و ماتم کی آواز بلند ہے۔ امام حسین علیہ السلام در خیمہ پر گئے، آواز دی بہن زینب حسین زندہ رونے کا سبب کیا ہے؟ جواب دیا بھیا جب آپ نے آواز استغاثہ بلند کی تو اصغر نے اپنے آپ کو جھولے سے گرا دیا۔ امام حسین علیہ السلام سمجھ گئے، لاؤ بچے کو دو تاکہ میں اس کو کوشش کروں پانی طلب کروں۔ رباب جھولے کے قریب گئی، بچے کو لیا اور ایک مرتبہ در خیمہ پر آئے، امام حسین کی آغوش میں دیا پھر واپس لیا۔ امام نے کہا رباب کیا بچے کو میری آغوش میں نہیں دینا چاہتی؟ کہا نہیں مولا یہ بات نہیں ہے، بات یہ ہے کہ سارے شہداء کربلا جب میدان میں گئے بڑے سج دھج کے گئے، کمر کو مضبوط کر کے گئے، اسلحہ ساتھ لے کر گئے، مگر ہائے میرا نصیب کہ میرا اتنا سا بچہ یہ میدان میں کس طرح جا رہا ہے، لہذا کمر میں پٹکا باندھا، علی اصغر کی آستینوں کو اوپر چڑھایا اور کہنے لگی میرے لال جب تیر لگے تو رونا نہیں ورنہ لوگ کہیں گے ماں کی دودھ کا اثر ہے، جاؤ بیٹا جاؤ۔ حسین کی آغوش میں دیا اور میرا مولا اصغر کو میدان کربلا میں لایا، اشقیا کو مخاطب کیا، اے فوج اشقیا اگر تمہاری نگاہ میں خطا کار ہوں تو تم بھی تو صاحب اولاد ہو، آؤ اس بچے کو تھوڑا سا پانی دے دو، تمہارے دریا میں تمہارے پانی میں کوئی کمی نہیں ہو جائے گی۔ کوئی جواب نہیں۔ امام نے فرمایا تم یہ سمجھتے اس کے بدلے میں پانی پی لوں گا؟ امام نے، صاحب اولاد ہے نا آپ، تصور کیجئے، امام نے اس پھول سے بچے کو، اچھا حضرت علی اصغر کی کیفیت کیا تھی؟ آپ نے کبھی مچھلی دیکھی ہے پانی سے نکال کے ریت میں ڈال دو تو وہ مچھلی اپنے منہ کو کبھی کھولتی ہے کبھی بند کرتی ہے، سمجھے وہ بالکل لب دم ہوتی ہے۔ روایتوں میں لکھا ہے کہ علی اصغر کی یہی کیفیت تھی کہ علی اصغر کبھی منہ کو کھول رہے تھے کبھی بند کر رہے تھے۔ تین دن سے ماں کا دودھ خشک ہو چکا ہے، اصغر پیاسا ہے، ایک مرتبہ امام نے کہا تم سمجھ تو میں پانی پی لوں گا، امام نے اس پھول سے بچے کو جلتی ہوئی زمین پر لٹایا، آؤ خود پانی پلاؤ، مگر کوئی جواب نہ آیا۔ حسین نے ششمائے کو اپنی آغوش میں لیا اور کہنے لگے بیٹا ان کو بتا تم واقعی پیاسے ہو؟ علی اصغر نے اپنی زبان کو نکالا، ہوٹوں پہ پھرایا، جس کو اکثر پرانے خطبا کہتے تھے، کیوں نہ محمد قاسم و علی اکبر نے تلوار سے جہاد کیا اور اصغر نے زبان کو تیر بنایا، ہوٹوں کو کمان بنایا، ظالموں کو دکھایا میں واقعی پیاسا ہوں۔ اکبر رلا نہ سکے، قاسم فوج اشقیا کو رلا نہ سکے، عباس رلا نہ سکے،
مگر حسین کے لیے یہ حجت خدا بن گیا اور اس نے ایک مرتبہ فوج اشقیا کو رونے پہ مجبور کیا. لوگ دیر فرات کی طرف بڑھے تاکہ پانی لا کے بچے کو پلائیں. ایک مرتبہ حرملہ نے دیکھا, عمر سعد نے دیکھا یہ کیا ہوا, کہیں ایسا نہ ہو لوگ یزید کا ساتھ چھوڑ کے حسین کا ساتھ دینے لگے, بچے کی وجہ سے انقلاب پیدا ہو جائے. ایک مرتبہ عمر سعد نے حرملہ کو پکارا, اے عمر سعد تو کہاں ہے؟ اقتا کلام الحسین. حرملہ نے تیرے سے شوبہ, ارے جس سے اونٹوں کی گردن توڑی جاتی ہے, جس سے گھوڑوں کو ذبح کیا جاتا ہے, اپنے کمان میں جوڑا اور ایک مرتبہ چاہتا ہے کہ الیزر کو ذبح کرے, مگر جیسے ہی تیر کمان کو کھینچتا ہے کمان ہاتھ سے چھوٹتی زمین پہ گرتی ہے. عمر سعد کہتا ہے اگر میں اس سے کوئی پوچھے کہ عرب میں سب سے زیادہ طاقتور تیر انداز کون ہے تو میں تیرا نام لوں گا, مگر یہ آج تجھے کیا ہو گیا ہے, ایک چھ مہینے کا بچہ تجھ سے ذبح نہیں ہوتا ہے. کہا عمر سعد جو میں دیکھ رہا ہوں وہ تو نہیں دیکھ رہا ہے. کہا تو نے کیا دیکھا؟ کہا جب میں تیر کمان کو کھینچتا ہوں, ارے ایک مرتبہ خیمے کے در پر ایک ماں نظر آتی ہے اور وہ کہتی ہے ارے میرے اس بچے نے تیرا کیا بگاڑا ہے. عمر سعد نے آنکھوں پہ ہاتھ رکھا, تیر سنسناتا ہوا چلا, اصغر کے گلو میں پیوست ہوا, بچہ باپ کے ہاتھوں میں پلٹ کے رہ گیا. اور حسین چاہتے ہیں, حسین چاہتے ہیں کہ تیر کو نکالے, بس آخری لمحے ہیں, تیر کو نکالے, مگر کیسے نکالے؟ اس لیے کہ تیر کا وزن زیادہ ہے, اصغر کے وجود مقدس کا وزن کم ہے. اور آپ جانتے ہیں اگر ایسا ہو تو چیز اگر کسی چیز میں پیوست ہو جائے اور اس کو آپ کھینچیں تو وہ چیز اس کے ساتھ ساتھ اٹھی چلی آئے گی. حسین چاہتے تیر نکالیں مگر تیر نہیں نکل رہا ہے. راوی نے بیان کیا تیر کیسے حسین نے نکالا, نکالا تو مگر کیسے نکالا؟ ایک مرتبہ پھر حسین نے اصغر کو زمین پر لٹایا, اللہ اکبر, سینے پہ ہاتھ رکھا, تیر کو پکڑ کے کھینچا, جیسے ہی تیر نکلا خون کا فوارہ جاری ہوا. حسین نے اس خون کو اپنے چلو میں بھرا, زمین کی طرف پھینکنا چاہا, زمین نے منع کر دیا, آسمان کی طرف پھینکنا چاہا, آسمان نے انکار کر دیا. اور یہ کہہ کے حسین نے اس خون کو اپنے چہرے پہ مل لیا, انکار آسمان کو ہے, راضی زمین نہیں, اصغر تمہارے خون کا ٹھکانہ کہیں نہیں. حسین اب علی اصغر کے ننے سے لاش کو ابا کے دامن میں چھپائے ہوئے خیمے کی طرف بڑھے. سکینہ انتظار کر رہی ہے, جانتے ہیں نا بہنوں کی محبت. میرا چھوٹا بھائی میدان کربلا میں گیا ہے اور جو جاتا ہے وہ واپس نہیں آتا ہے. خدا میرے بھائی کی خیر کرے. حسین میرے خیمہ پر پہنچے, سکینہ آگے بڑھی, میرا بابا آ گیا ہے, میرا اصغر آیا ہے, میرا بھیا آیا ہے, جو جاتا واپس نہیں آتا, میرا اصغر واپس آیا ہے. ایک مرتبہ سکینہ آگے بڑھی اور آگے بڑھ کے اپنے بابا سے کہا, بابا میرا بھیا پیاسا تھا, میں بھی پیاسی تھی. دیکھیں چھوٹے بچوں کی عادت, میرا بھیا پیاسا تھا, میں بھی پیاسی تھی. بابا آپ نے بھیا کو پانی پلایا اور میں پیاسی رہ گئی. اب جو حسین نے ابا کا دامن اٹھایا, ایک مرتبہ سکینہ تڑپ کے رہ گئی, رباب تڑپ کے رہ گئی. رباب نے کہا مثلو کا یونہر, ارے یہ کیسا میدان ہے جہاں چھ مہینے کے بچے بھی ذبح کر دیے جاتے ہیں. روایتیں بیان کرتی ہیں کہ اس کے بعد حسین اس سے پہلے سات مرتبہ آئے گئے تھے, پھر آخر کار حسین نے اپنے بچے کے ننے سے لاشے کو پشت خیمہ پر دفن کر دیا. ذوالفقار سے قبر کھودی, جب قبر کھود رہے تھے تو کسی کے رونے کی آواز آئی. حسین تڑپے, یہ کون رو رہا ہے؟
دائیں بائیں دیکھا کوئی نظر نہ آیا، ارے شاید ذوالفقار سے آواز آ رہی تھی، ارے میں آسمان سے زمین پر اس لیے آئی ہوں، مجھے نہیں پتا تھا کہ مرا وہ اندر کو ذبح کرنے کے بعد ایک چھ مہینے کے بچے کی بھی قبر کھودی جائے گی۔ گیارہ محرم آئی، بڑا عجیب منظر ہے، گیارہ محرم آئی اور اب شہداء کے سر گنے جانے لگے، سارے سر کاٹ لیے گئے، نیزوں پر بلند ہوئے، کہا حسین کے سارے ساتھیوں کے سر کاٹ لیے گئے مگر ایک سر ابھی کم ہے، پوچھا وہ کس کا سر ہے، کہا حسین ایک بچہ لے کر آئے تھے، ہمیں تو اپنے فتح کے نقارے بجانے ہیں، ہمیں تو یزید ملعون سے انعامات لینے ہیں، اس بچے کے سر کو پوچھا تو ہم کیا جواب دیں گے، اس کو تلاش کیا جائے۔ کسی نے آگے بڑھ کر کہا حسین اس کا ننھا سا لاشا خیمے کی طرف لے گئے تھے، پھر دوسرے کچھ سپاہیوں نے کہا اور ہم نے دیکھا انہوں نے پشتے خیمہ پر اس بچے کو دفن کیا ہے، تلاش کیا جائے، ریتیلا میدان ہے، نہیں پتا ہے قبر کہاں گئی۔ سنے گے دیدو، عجیب منظر ہے، ایک مرتبہ کچھ نیزہ بردار سپاہی چلے، زمین پر مارتے جاتے تھے، زمین پر مارتے جاتے تھے، اصغر کی قبر کو تلاش کر رہے تھے، یہاں تلک کے جب ایک ظالم نے نیزے کو زمین پر مارا، اب جو نیزہ اٹھایا اصغر کا ننا سا لاشا نیزے میں پیوستا آسمان کی طرف بلند کیا، زمین پر پٹکا، خنجر نکالا، واہ حسینا واہ محمدا، ربا تڑپ کے رہ گئی، ہائے میرا بچہ، دو مرتبہ جبا کیا گیا، میدان کربلا میں قیامت برپا ہوئی، حسین میدان کربلا میں دے، اور ایک مرتبہ سیادیاں چلے، فرات کا پانی نے روچلا، سید سجاد نے کہا اے بھوپی اممہ ذرا خیمے کا پردہ اٹھائیے، یہ کیسی آدیاں ہیں، یہ کیسا زلزلہ ہے، اب جو دیکھا باپ کا سر نوکے نیزہ پر، آواز دی السلام علیکہ یا باب اللہ، السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ، ماتم حسین ماتم حسین ماتم حسین۔ Thank you.